مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔ انفارمیشن آئیکن کے تمام معزز سامعین کو السلام علیکم۔ سابق عظیم بھارتی بلے باز سچن ٹنڈولکر نے رواں سال انگلینڈ میں ہونے والے ورلڈ کپ کے لیے بھارتی ٹیم کو فیورٹ قرار دے دیا ہے۔ ورلڈ کپ رواں سال انگلینڈ میں کھیلا جائے گا، جہاں عالمی نمبر ایک انگلینڈ کو ٹائٹل کے لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے۔ انگلینڈ کی ٹیم ورلڈ کپ 2015 کے کوارٹر فائنل میں بھی جگہ نہیں بنا سکی تھی، لیکن اس کے بعد سے ٹیم نے بہترین کھیل پیش کر کے اب تک 54 میں سے 41 ون ڈے میچوں میں کامیابی حاصل کی ہے۔ تاہم ٹنڈولکر کا ماننا ہے کہ وراٹ کوہلی کی زیر قیادت بھارتی ٹیم ٹائٹل کی سب سے مضبوط امیدوار ہے، اور انہوں نے کہا، مجھے یہ کہنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں کہ ہم ٹائٹل کے لیے فیوریٹ ہیں۔ 1983 اور 2011 میں عالمی چیمپئن بننے والی بھارتی ٹیم گزشتہ چند سال سے بہترین کرکٹ کھیل رہی ہے، اور ماہرین انگلینڈ کے ساتھ ساتھ اسے بھی ٹائٹل کے لیے اہم قرار دے رہے ہیں۔ ٹنڈولکر نے کہا، ہم چاہے دنیا کے کسی بھی خطے میں اور کسی بھی پچ پر کیوں نہ کھیل رہے ہوں، ہماری ٹیم ہر لحاظ سے انتہائی متوازن ہے۔ تاہم عالمی کرکٹ میں سب سے زیادہ رنز بنانے بلے باز نے تسلیم کیا کہ ورلڈ کپ میں بھارت کا سب سے بڑا حریف میزبان انگلینڈ ہوگا، جبکہ انہوں نے بھارت کے خلاف سیریز 4-1 سے ہرانے والی نیوزی لینڈ کی ٹیم کو بھی تیسرا فیورٹ قرار دے دیا۔ عظیم بلے باز نے مزید کہا کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم بھارت کے خلاف سیریز میں جدوجہد کرتی نظر آئی، لیکن اس بات سے قطع نظر ان کی ٹیم بہت اچھی ہے اور ان کے خلاف کھیلتے ہوئے تمام ٹیموں کو اپنی بہترین کرکٹ کھیلنی ہوگی۔ ان کا کہنا تھا، اگر دفاعی چیمپئن آسٹریلین ٹیم میں سٹیون سمتھ اور ڈیوڈ وارنر کی واپسی ہوتی ہے تو ورلڈ کپ میں ان کی ٹیم بھی بہت اچھی ہوگی۔ ٹنڈولکر نے کہا کہ اگر آسٹریلین ٹیم اپنے بھرپور طاقت کے ساتھ میدان میں اترے تو ان کی اچھی ٹیم ہے۔ سمتھ، وارنر اور دیگر بالرز کی واپسی کے بعد ان کا ون ڈے اسکواڈ ورلڈ کپ میں تمام ٹیموں کے لیے چیلنج ثابت ہوگا۔ دوستو، یہ تھی ورلڈ کپ 2019 کے حوالے سے کچھ اپ ڈیٹس جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک، شیئر اور اپنے کمنٹ کے ذریعے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو پاکستان کرکٹ سے جڑی تمام لیٹسٹ ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔